السلام علیکم. السلام علیکم. یقیناً آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے. الحمدللہ آپ تمام دوستوں کی دعاؤں سے ہم بھی خیریت سے ہیں. میرا نام اسد خان. ایسے یار بھائی ان کو یار ٹانگیں مڑ گئی ہیں ساری. یہ سامنے کچھ کیا, یہ مٹکے کے اوپر کیا ہے سبھی؟